بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم آپ کو اس معروف شخصیت کے بارے میں بتائیں گے جس کو اٹھائے جانے کے بعد دوبارہ عمران خان صاحب نے کابینہ میں شامل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ چینی بحران سے متعلق ایف آئی اے کی رپورٹ، انکوائری رپورٹ کے بعد مشیر وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹائے جانے والے شہزاد ارباب کو دوبارہ کابینہ میں شامل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ نجی اخبار دی نیوز کی رپورٹ میں ذرائع کے حوالے سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ وہ اس بار شہزاد ارباب وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی کے طور پر خدمات انجام دیں گے۔ رپورٹ کے مطابق شہزاد ارباب کو جنگی ترین کے ساتھ قریبی وابستگی کی وجہ سے یا چینی برہان کی وجہ سے نہیں ہٹایا گیا، بلکہ اس وجہ سے ہٹایا گیا کہ وزیر اعظم بابر اعوان کو ایڈجسٹ کرنا چاہتے تھے۔ ذرائع کے مطابق شہزاد ارباب کو اب وزیر اعظم کا معاون خصوصی کی حیثیت سے واپس لایا جا رہا ہے اور انہیں وفاق کا وزیر کا درجہ بھی دیا جائے گا۔ وزیر اعظم عمران خان کے قریبی ساتھی نے بتایا کہ شہزاد ارباب کو جنگی ترین کے ساتھ قریبی تعلقات کی وجہ سے ہٹایا دیا گیا تھا۔ شہزاد ارباب کابینہ کے واحد رکن تھے جنہیں چینی برہان سے متعلق ایف آئی اے کی رپورٹ کے بعد کابینہ سے نکالا گیا تھا، جبکہ باقی افراد تبدیل کیے گئے تھے۔ ایف آئی اے کی انکوائری رپورٹ میں براہ راستہ بلا واسطہ مختلف افراد کے نام شامل ہیں، جن میں وزیر صحت، مشیر صحت، مشیر تجارت، وفاقی وزیر فوڈ سیکورٹی خسرو بختیار اور جنگی ترین بھی شامل تھے۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل ای ڈیلی پاکستان کو سبسکرائب کریں۔ مزید معلومات کے لیے بیل آئیکن پر کلک کریں۔ تھینک یو سو مچ۔